सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हंसते मुस्कुराते प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने होशियार समझदार बहुत ही बहादुर और अच्छे अच्छे साथियों, और आजकल हम सुन रहे हैं कुरान की कहानी। कल हमने सुना था कि किस तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हमारे प्यारे नबी के पास कुरान की पहली वही लेकर नाजिल हुए थे गारे हिरा में। आज हम देखते हैं कि ये कुरान जो 23 साल में आहिस्ता आहिस्ता नाजिल हुआ, वो आखिर हम तक कैसे पहुंचा, वो किसने लिखा, उसको किताब की शक्ल में किसने तरतीब दिया। चलिए शुरू करते हैं। कुरान जब पहली वही उसकी नाजिल हुई और फिर उसके बाद बाकायदगी से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आयत लेके आया करते थे और उनको बताते थे कि इस आयत को आपने यहाँ पे लिखना है, ये इस सूरत का ये नाम है, ये वाली आयत इस सूरत में आएगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा थे, उनके कुछ साथी थे जिनको कहते थे कातिबीन वही। कातिबीन वही है वो लोग थे जिनमें जो हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहते थे और जब प्यारे नबी उनको कहते थे तो वो उसको लिख लेते थे। और ये उस ज़माने की बात है जब आजकल की तरह इतनी किताबें, कॉपियाँ, सफ़े ये चीज़ें नहीं होती थी, बल्कि वो लिखते थे पत्थरों के ऊपर, जानवरों की हड्डियों पे, जानवरों की खाल पे, बड़े बड़े पत्तों पे, दरख्तों की छाल पे, जिसके पास जो चीज़ होती थी वो उसके ऊपर लिखता था। और ज़्यादा लोग जो थे वो उसे याद किया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को कहते थे कि आपने ये वाली आयत यहाँ पे लिखनी है और इस सूरत का ये नाम है। उसके बाद क्या हुआ कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई, वो अल्लाह ताला के पास चले गए, तो खलीफा बने उनके बहुत ही अच्छे साथी और सहाबी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जब हुकूमत कर रहे थे तो उस वक्त बहुत सारे लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि हम तो अल्लाह ताला के नबी हैं। हालांकि प्यारे नबी ने ये कहा था कि मेरे बाद अब कोई नबी नहीं आएगा, लेकिन कुछ ऐसे लोग थे उन्होंने कहा कि नहीं, हम तो अल्लाह ताला के नबी हैं और हमारी बात मानो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उन लोगों से जाकर जिहाद किया। उनमें एक आदमी था, उसका नाम था मुसैलमा अल-कज़्ज़ाब। मुसैलमा अल-कज़्ज़ाब जो था उसने कहा कि मैं ही अल्लाह ताला का नबी हूँ और मेरे पास जिब्राईल भी आते हैं और मुझे कुरान भी पढ़ाते हैं, और अगर कोई मेरी बात नहीं मानेगा तो मैं उसके साथ जंग करूँगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने बहुत सारे सहाबा को इकट्ठा किया और कहा कि इस आदमी के पास जाएं जिसका नाम मुसैलमा है और जाके उसके साथ जिहाद करें ताकि वो झूठ जो बोल रहा है उसको हम ख़त्म कर सकें। वो जंग जो हुई तो उसमें मुसलमान जीत तो गए, लेकिन बहुत सारे सहाबा शहीद भी हो गए। और उन शहीद होने वालों में 70 सहाबा ऐसे थे जिनको कुरान बहुत अच्छी तरह याद था। जब ऐसा हुआ तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और बाकी लोग बहुत परेशान हो गए। उन्होंने कहा अभी तक तो हमारे पास कुरान मौजूद, उसकी कोई किताब मौजूद ही नहीं है, और अगर ऐसे ही लोग शहीद होते रहे तो कुरान फिर किसी के पास भी नहीं होगा। तो अबू बकर सिद्दीक़ ने एक ग्रुप बनाया
اور اس میں انہوں نے صحابہ کو اکٹھا کیا اور کہا کہ آپ لوگ جس کے پاس بھی قرآن لکھا ہوا ہے ہڈیوں کے اوپر اور کھالوں کے اوپر اور پتوں کے اوپر اور پتھر کی سلوں کے اوپر، وہ آپ جمع کریں اور اس کو ایک ساتھ اکٹھا کریں۔ تو وہ جو صحابہ تھے جن کے گروپ لیڈر تھے زید بن ثابت، انہوں نے سب لوگوں سے جو ان کے پاس لکھا ہوا تھا وہ اکٹھا کیا، اور اس کے بعد ایک سورت کوئی سورت جو تھی وہ کوئی پتھر پہ لکھی ہوئی تھی، کوئی سورت تھی وہ کھال پہ لکھی ہوئی تھی، کوئی ایسی سورت تھی جو کسی بڑے بڑے پتوں پہ لکھی ہوئی تھی یا درختوں کی چھالوں پہ لکھی ہوئی تھی، اور اس کو اکٹھا کر دیا۔ لیکن یہاں پہ بھی صورتیں جو تھیں وہ ترتیب سے نہیں تھیں، جیسے ابھی ہمارے پاس سب سے پہلے سورۃ فاتحہ ہے، پھر سورۃ بقرہ ہے، اور سب سے آخری سورۃ ناس ہے۔ جو حضرت ابوبکر صدیق نے جو قرآن بنایا، جو کتاب بنائی، اس میں صورتیں ترتیب سے نہیں تھیں، لیکن اس میں ساری صورتیں موجود تھیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ حضرت ابوبکر صدیق کے بعد حضرت عمر آئے، اور حضرت عمر کے بعد آئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئے تو اس وقت مسلمانوں نے بہت جہاد کیا تھا، اور بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے تھے۔ اور جب اتنے زیادہ لوگ مسلمان ہو گئے، اور ایسے لوگ جن کو عربی بھی نہیں بولنی آتی تھی، یہ تو آپ جانتے ہیں نا کہ عربی زبان میں قرآن نازل ہوا ہے، اور جو لوگ مسلمان ہوئے تھے ان میں کوئی لاطینی زبان بولتا تھا، کوئی فارسی بولتا تھا، کوئی جو ہے وہ گریک زبان بولتا تھا، تو ان کو بڑی مشکل ہوتی تھی قرآن پڑھنے میں، اور پھر جس کو جیسے سمجھ میں آتا تھا وہ ویسے قرآن پڑھتا تھا۔ جب یہ والی بات حضرت عثمان کو پتہ چلی کہ سارے لوگ اپنے اپنے طریقے سے قرآن پڑھ رہے ہیں، تو پھر انہوں نے صحابہ کو جمع کیا اور کہا کہ وہ والے قرآن لے کے آئیں جو حضرت ابو بکر کے زمانے میں اکٹھے ہوئے تھے۔ پھر اس کے بعد اس میں سے انہوں نے کئی ساری اس کی کاپیاں تیار کیں اور سارے لوگوں کو بھیجی۔ جو حضرت عثمان نے جو کاپیاں تیار کی تھیں اس میں صورتیں اسی ترتیب سے تھیں جیسی ہمارے پاس آج ہیں۔ جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے قرآن لکھوایا تھا، جو تیار کیا تھا، وہ وہی والا ہے جو ابھی ہمارے پاس ہے، جس میں پہلی صورت جو ہے وہ سورۃ فاتحہ ہے، دوسری صورت سورۃ البقرہ ہے، اور آخری صورت سورۃ الناس ہے۔ لیکن جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قرآن، اس کو ہم مصحف کہتے ہیں، جب ایک جلد میں اکٹھا کیا ایک کتاب کی شکل میں، تو اس وقت اس میں سپارے نہیں ہوا کرتے تھے، پورا ایک ہوتا تھا۔ پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ لوگوں نے کہا کہ قرآن تو چونکہ روزانہ پڑھنا ہوتا ہے، اور روزانہ پڑھنا ہوتا ہے تو مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں، اور اگر 30 دن ہوتے ہیں تو ہم اس کو 30 حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں کہ روز ہم اتنا حصہ پڑھیں گے برابر برابر، تو ہمارا ایک مہینے میں قرآن ختم ہو جائے گا۔ اسی لیے ہمارے پاس جو اب موجود ہے، تو ہمارے پاس 30 سپارے موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ننھے ساتھیوں، اس کا مطلب ہے کہ قرآن کے اس شکل میں آنے تک جیسے ہمارے پاس آج موجود ہے، اس کے 3 مراحل تھے، اس کے 3 لیولز تھے، ٹھیک ہے، 3 اس کی سٹیجز تھیں۔ سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب لوگوں نے قرآن یاد بھی کیا اور لکھا بھی، پھر حضرت ابوبکر نے اس کو اکٹھا کیا، اور پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اکٹھا کیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ کل سے ہم شروع کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ پہلے سپارے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کون کون سی کہانیاں سنائی ہیں۔ سونے سے پہلے اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔